थी तो उस वक़्त भी हम मेडिसिन से वाबस्ता लोगों ने उस वक़्त भी अपनी ड्यूटी अंजाम दी थी। हम पहाड़ों के रास्ते से जाया करते थे और मैदान से स्टॉक उठा करके यहाँ ले आते थे ताकि हमारे इलाके के लोगों को तकलीफ़ न पहुँचे, इसलिए कि ये लाइफ सेविंग ड्रग्स होते हैं और सब हर एक चीज़ पे गुजारा हो सकता है। अगर किसी के घर में आटा न हो तो वो अपने पड़ोसी से उधार ले सकता है, कर्ज ले सकता है, लेकिन अगर दवाई नहीं मिले किसी को तो उसकी जान चली जाएगी। तो इसलिए हम एसेंशियल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं। हम जो है ना, हम एसेंशियल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, लेकिन बदकिस्मती से हमारी एप्रिशिएशन तो दरकिनार, उल्टा हमारी जितनी एक्सप्लॉयटेशन होती है इस माशरे में शायद कि किसी दूसरी तबके के हो, इसलिए कि हम अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं पैसे। जिस तरह मेरे भाई ने कह दिया कि तकरीबन 12 अरब डॉलर इस फार्मा इंडस्ट्री में हमारे डिस्ट्रीब्यूटर की इन्वेस्टमेंट है। लेकिन जब पाकिस्तान हमारी गवर्नमेंट किसी दूसरी मुल्क से इन्वेस्टर ले आते हैं तो उनके साथ तो टर्म कंडीशन तय करते हैं ना, उनको बहुत सारी मराहत भी देते हैं, लेकिन हमें मराहत की बजाय टर्म्स कंडीशन तय करने के बजाय उल्टा हमारे साथ इतनी ज़्यादतियाँ होती हैं कि हम अब इस फील्ड को खैरबार कहने पर मजबूर हो चुके हैं। और मैं आप सब लोगों की वसातत से ये बात उन लोगों तक पहुंचाना चाहता हूं, अगर ये सूरत हाल रही, अगर हमारी इस्तेसाल बंद न की गई, हमारे हालात को रिव्यू न किया गया तो वी शैल सीज़, हम इस कारोबार को ख़त्म कर लेंगे, इसलिए कि हम मज़ीद सर्वाइव नहीं कर सकते, हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। कब तक बंदा बर्दाश्त करेगा? पैसे हमारे डूब जाते हैं। तालिबानाइजेशन में जितनी भी पैसे हमने ज़ाय किए हैं वो भी आप लोगों का अगर मैं बताता चलूँ तो बहुत ज़्यादा वक्त लगेगा। मैं शॉर्टकट बातों पे आना चाहता हूँ। वो ये कि जब रिटेलर के लिए तो उसकी मखसूस डिस्काउंट है 15%, उसके अलावा कंपनियां अपने सेल बढ़ाने के लिए उनको बहुत ज़्यादा इंसेंटिव भी देते हैं, उनको बोनसेस भी देते हैं, उनको एक्स्ट्रा डिस्काउंट्स भी देते हैं। लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर शायद वो पता नहीं वो क्या समझते हैं कि डिस्ट्रीब्यूटर के लिए 5-6% और 7%, पहले 12% हुआ करता था, 12% से कम होते होते 5% तक आ पहुँचा है अभी डिस्ट्रीब्यूशन डिस्काउंट। इसके अलावा मैं आपको ये बताता चलूँ कि पहले हमारे साथ जो सेलमैन डिलीवरी मैन जो काम कर रहे थे वो 5-6 हज़ार, 10 हज़ार, 12 हज़ार, 15 हज़ार पे काम करते थे। अभी वो 25 हज़ार पे भी नहीं कर सकते, 30 हज़ार पे उसको गुजारा नहीं होता, उसका चूल्हा नहीं जल सकता। तो वो बेचारा क्या करेगा? या तो हमसे वो चोरी करेगा, पैसे चुराएगा, और या फिर वो क्विट करेगा, छोड़ देगा। तो ये सारी चीज़ें, जब हम ये सारी चीज़ों को हमने मैनेज किया तो हमें पता लगे कि हमारी परसेंटेज जो है ना वो 6% हमें देते हैं और 5%, 5.5% हमारे एक्सपेंस हैं। तो 1% पे हमारी बिजनेस खड़ी थी, वो 1% भी जब ये पेट्रोल अब महंगा हो गया है तो वो भी चला गया, तो हम माइनस में चले गए हैं। मोस्ट ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर, जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर हैं वो अक्सर माइनस में चले गए। और इसकी सबसे बड़ी वजह ये है, आप लोग जानते हैं कि हमारे मलाकन डिवीज़न फार फ्लंग एरियाज़ पर मुनहसर है, वो दूर दराज इलाके हैं। हमारे इलाके में हमारी जब सप्लाई वैन जाती है तो वो 8-8 घंटे, 10-10 घंटे, 12-12 घंटे ट्रेवलिंग करते हैं। स्वाद से जब गाड़ी जाती है बाजोल तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि वो कितना पेट्रोल कंज्यूम करेगा। इसके अलावा अगर मरगर से गाड़ी बाजोल ना वगैरह जाएगी तो वो कितनी कंजप्शन उसकी होगी। इसके अलावा अगर वो कोस्तान, दीर, शरिंगल, पातराक वहाँ तक गाड़ी जाएगी, तो इसलिए कि हम तो कमिटेड है अपनी कौम के साथ, अपनी पब्लिक के साथ कि हम डोर टू डोर मेडिसिन सप्लाई कर लेंगे। ये हमने कमिटमेंट की हुई है अपनी कौम के साथ, अपने आईन के साथ। लेकिन बदकिस्मती से हम आईन में हमारा कोई हैसियत है ही नहीं, जिक्र नहीं है, कोई जिक्र ही नहीं है हमारे आईन में। तो हम ये कहना चाहते हैं आप लोगों के वसातत से कि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, फेडरल मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ को भी हम एड्रेस करना चाहते हैं और ख़ासकर ड्रेब को हम एड्रेस करना चाहते हैं। इसके अलावा हमारे जो प्रोविंशियल ब्यूरोक्रेसी है जो ड्रग से रिलेटेड है, उनको भी हम रिक्वेस्ट करते हैं कि बराए मेहरबानी डिस्ट्रीब्यूटर की पोजीशन को वाज़ेह करें।
اس کے علاوہ دوسری بات یہ سر کہ اکثر ڈسٹریبیوٹر نے بینکوں سے بھی پیسے لیے ہیں. ابھی آپ لوگوں کو یہ بھی نالج میں ہے کہ وہ 16% اس کی انٹرسٹ ریٹ ہو چکا ہے, اور جب 5% اس کے ساتھ وہ کیبور کے پاس پلس جمع کرتے ہیں تو 21-22% تک پہنچ چکے ہیں. تو 22% جب وہ بینک کو دیتے ہیں ابھی, لیکن یہ بھی اپنی جگہ کسی بھی وقت کوئی کمپنی یہ کہہ سکتا ہے کہ بھئی یور سروسز آر نو مور ریکوائرڈ, تو وہ بیچارہ چلا گیا. یار جہاں جو بھی ہے, ایک بندہ ریڑھی پہ کام کرتا ہے تو اس کا بھی کوئی گارنٹی وارنٹی تو ہے نا کہ وہ کتنی دن تک ہوگا, لیکن اس میں یہ بھی گارنٹی نہیں ہے. کسی بھی وقت ایک میڈیکل ریپ یا ایک مینیجر کے ذہن میں ایک بات آ جاتی ہے تو وہ کہہ دیتے ہیں وہ اپنا ڈیوٹی نہیں کر سکتے. جس طرح کہ میرے بھائی نے بتا دیا کہ ہماری ڈیوٹی یہ ہے, ہم اس میں تین میجر فیکٹرز ہیں. مینوفیکچر ہے, وہ بناتے ہیں میڈیسن کو. اس کے علاوہ پھر ڈسٹریبیوٹر آتا ہے. ڈسٹریبیوٹر کا فنکشن یہ ہے کہ وہ اپنی انویسٹمنٹ پہ مینوفیکچر کے پروڈکٹس کو خرید کر 3 مہینوں کے اسٹاک اپنے ساتھ رکھ کر مارکیٹ کی ڈیمانڈ کے مطابق سپلائی کرے. اب مارکیٹ میں ڈیمانڈ کون کریٹ کرے گا؟ یہ ذمہ داری کمپنی کی ہے. کمپنی کی فیلڈ فورس مارکیٹ میں ڈیمانڈ کریٹ کرے گا. جب ڈیمانڈ کریٹ کرے گا, اس ڈیمانڈ کے مطابق جب ڈسٹریبیوٹر سپلائی کرتا ہے تو اس کے بعد اس پروڈکٹس کو مارکیٹ سے لیکویڈیٹ کرنا بھی کمپنی کی فیلڈ فورس کی ذمہ داری ہے. سر بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ لوگوں کی نالج میں شاید نہ ہو, تو میں اس لیے تفصیل سے کہنا چاہتا ہوں. تو یہ ذمہ داری اس کی ہے کہ کمپنی کی فیلڈ فورس وہ ان کو تنخواہیں دیتی ہیں, باری برکم انسینٹیو ان کو دیتے ہیں. اس کے علاوہ ان کو گاڑیاں بھی دیتے ہیں کمپنیاں. لیکن فرض کر لیں وہ لوگ ناکام ہو جاتے ہیں. ہمارے عام پاکستان میں ہمارا یہ قانون کے مطابق یہ ہے کہ فرض کریں میرا ایک نوکر ہے تو میں اپنے نوکر کے تمام کردار و افعال کا ذمہ دار ہوں. اگر میرا نوکر کوئی غلط کام کرتا ہے تو اس کی ذمہ داری مجھ پر آ جائے گی نا. تو اس طرح اگر کمپنی کی نوکر نے جو فیلڈ فورس ہے اگر وہ اس کام میں ناکام ہوا کہ اس نے مارکیٹ سے میڈیسن لیکویڈیٹ نہ کرا سکا, وہ پرسکرپشن جنریٹ نہ کرا سکا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری خود قبول کریں اور جو پروڈکٹس ایکسپائر ہو جاتے ہیں تو ان کو بخوشی ایکسیپٹ کریں. لیکن کمپنیاں اس کو بخوشی ایکسیپٹ بھی نہیں کرتے. اور سب سے بری بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہر ایک کمپنی کا اپنا اپنا اصول ہے. اگرچہ مینوفیکچرنگ سے لے کے ریٹیلر تک ایک ڈرگ ایکٹ ہے 1976, سارے لوگ جتنی بھی اسٹیک ہولڈر ہیں وہ اسی ڈرگ ایکٹ کے تحت کام کرتے ہیں. لیکن یہاں مسئلہ یہ ہے کہ پھر وہ ایک کمپنی کہتے ہیں کہ مجھے ایکسپائر ڈرگ ٹھیک ہے میں لیتا ہوں, وہ شریف بندہ ہوگا. دوسرا کہے کہ میں نہیں لیتا. تو کوئی ایسی قانون ہی نہیں ہے جو ان کو کمپیل کر رہے کہ بھئی کیوں نہیں لیتے. جب آپ کا یہ دوسرا بھائی وہ بھی مینوفیکچر ہے, وہ ایکسپائر پروڈکٹس اٹھاتا ہے مارکیٹ سے, تو آپ کیوں نہیں ایکسیپٹ کرتے؟ تو وہ نزلہ بھی بیچارے ڈسٹریبیوٹر پر اس لیے آ گرتا ہے کہ کیمسٹ تو ہزاروں میں ہے, ڈسٹریبیوٹر تو سینکڑوں میں ہے, تو ہزاروں کے ساتھ ہم تو لڑ نہیں سکتے. روزانہ ہمارے سیلمینوں کے ساتھ مارکیٹ میں میں آتا ہے. وہ جو کیمسٹ ہے وہ بھی تو ہماری بھائی ہیں نا, وہ کوئی آسمان سے تو نہیں اترا ہے نا, ہمارے علاقے کے لوگ ہیں. جب ان کو پروڈکٹ ایکسپائر ہو رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے بھائی آپ نے پرسکرپشن جنریٹ نہیں کیا تو اس کو اٹھائیں. لیکن جب ہم اس کو وہ ہماری بلوں سے کاٹ دیتے ہیں, جب ہم اس کو اٹھاتے ہیں کمپنی کو دینا چاہتے ہیں تو کمپنی اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ ابھی میں آخری بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر فیڈرل منسٹری آف ہیلتھ, ڈریف اور پروونشل اتھارٹیز نے ہمارے ان مسائل پر ود ان 1 month اگر انہوں نے عمل نہیں کیا, ان کو ریویو نہیں کیا, ہمارے مسائل کو حل کرنے کی کوشش نہیں کی, ہمیں مدعو نہیں کیا, ہمارے ساتھ بات چیت نہیں کی, چاہیے کہ ہم ایز اے اسٹیک ہولڈر ڈریپ ہمیں بلائیں, ہمیں وقت دیں تاکہ ہم ان کو اپنا قدرہ سنائیں, اپنا وہ داستان سنائیں, اپنی مجبوریاں ان کو سامنے رکھیں. اگر انہوں نے نہیں کیا تو تو کم از کم ملاکن ڈویژن کے حد تک تو میں کہہ سکتا ہوں کہ یہاں سروائیول بہت مشکل ہے. تو ہو سکتا ہے کہ ہم کوئٹ کر لیں اور یہ بند کرا دیں. بس وہ ان کی پھر گورنمنٹ جانے, حکومت جانے اور کمپنیاں جانے, اور جس طرح وہ کرنا چاہیں اس طرح کر لیں. لیکن ہم مزید برداشت کرنے کے قاصر ہیں. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ.